السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سبسکرائب کریں ہمارے چینل کو اور گھنٹی کے بٹن کو دبائیں تاکہ اس چینل پر جیسے ہی ویڈیو اپلوڈ ہو تو فوراً نوٹیفکیشن آ جائے اور آپ ہماری ویڈیو کو آسانی سے واچ کر سکیں. آج انشاءاللہ ہم سورۃ البقرہ کا 40واں رکوع پڑھیں گے. چلیں آج کا سبق شروع کرتے ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. واغفر لنا
बना अंतमो।